حکومت کے خلاف گڑھ جوڑ، اپوزیشن کے رابطے تیز۔ سربراہ جے یو آئی مولانا فضل الرحمان کی جاتی عمرہ میں نواز شریف سے ملاقات۔ سیاسی صورتحال، نیب کیسز سمیت اہم امور پر تبادلہ خیال۔ کہا نیب کو استعمال کیا جا رہا ہے، انصاف کی توقع نہیں۔ نیب کے حوالے سے ہمیں سخت فیصلے لینے چاہیے۔ ایمبولنس کے بجائے فضل الرحمان جاتی عمرہ پہنچ گئے، نواز شریف تو بیمار تھے، ہمیشہ کی طرح جھوٹ بولا گیا۔ فواد چودھری کی تنقید، کہا میاں صاحب کو سیاسی آکسیجن دی جا رہی ہے، عدالتوں کو اس کا نوٹس لینا چاہیے۔ رمضان شوگر مل کیس، لاہور کی احتساب عدالت میں شہباز شریف اور حمزہ شہباز پر فرد جرم عائد کر دی گئی، ملزمان کا صحت جرم سے انکار، عدالت نے استغاثہ کے گواہ طلب کر لیے۔ جعلی اکاؤنٹس کے سنیپ کا دوسرا ریفرنس بھی سماعت کے لیے منظور، پنک ریزیڈنسی ریفرنس کی سماعت احتساب عدالت کے جج ارشد ملک کریں گے۔ بزنس ٹائیکون ملک ریاض کے بیٹے علی اور داماد زین ملک، آفتاب میمن، عبدالغنی مجید اور دیگر پر خلاف قانون زمین الاٹمنٹ کا الزام ہے۔ وزیراعظم عمران خان کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا اجلاس، مختلف اداروں میں اہم تعیناتیوں سمیت 19 نکاتی ایجنڈا زیر غور۔ سربراہ متروکہ وقف املاک بورڈ اور سی ای او اسٹیٹ لائف کی تقرری کی منظوری شامل۔ سمیع اللہ چودھری کے الزامات، سما وزیر خوراک کے سیکرٹری فوڈ کو لکھے گئے خط سامنے لے آیا، سیکرٹری خوراک سے سبسڈی، بجٹ اور استعمال کا حساب کتاب۔ مہینوں گزرنے کے باوجود سیکرٹری نے خطوط کا جواب نہیں دیا، وزیر خوراک نے سما کو انٹرویو میں گلے شکوے کیے تھے۔ کراچی میں گرمی کے ساتھ ساتھ پانی کا بحران بھی شدید ہو گیا، بلدیا ٹاؤن کے مکینوں کا واٹر بورڈ دفتر کے سامنے احتجاج، مظاہرین کی جانب سے پانی دو کے نعرے۔